साहब थे तो उनको किसी ने इलेक्शन में खड़ा कर दिया, यानी इलेक्शन लड़ने के लिए उनका नाम तजवीज़ कर दिया। उन्होंने बहुत अपने चाहने वालों से कहा कि मेरा नाम इलेक्शन में मत दीजिए, मुझे कोई सियासत की ज़्यादा समझ बूझ नहीं है। लेकिन उनके चाहने वाले कब मानने वाले थे? वो उनके जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे और वो साहब मुसलसल इस सोच में डूबे थे कि वो इस सियासी जोड़ तोड़ में किस तरह से कामयाबी से हमकिनार हो सकते हैं कि वो बेसिक चीज़ों को ही नहीं जानते। फिर क्या हुआ? उनके साथियों ने उनके लिए वो इंतखाब में शामिल होने के लिए फॉर्म भी हासिल कर लिया, उसको फिल आउट भी कर लिया और फिर उसके जो प्रोसीजर्स थे वो भी मुकम्मल किए, दस्तखत भी किए, उनके शनाख्ती कार्ड की कॉपी भी लगाई और वो इलेक्शन कमीशन या जो भी उस इलाके का दफ्तर था उसमें जमा करा दिया। उन साहब को इकट्ठा, यानी दोस्तों ने इकट्ठे होकर उन साहब को अपने साथ लिया और पहली कॉर्नर मीटिंग की तैयारी के लिए ले गए। जब वो स्टेज पर चढ़े तो उन्होंने देखा कि वहाँ काफ़ी सारे लोग बैठे हैं, तो वो मौसूफ थोड़े बेहोश से हो गए। लोग उन्हें उठाकर ठंडी छांव वाली जगह पर ले गए, उनके ऊपर पानी का छींटा भी लगाया। तो उन साहब को थोड़ा होश आ गया और उन्होंने कहा कि मेरी तबीयत अच्छी नहीं है, मैं कोई खिताब नहीं कर सकता, मुझे वापस मेरे घर ले जाइए। तो खैर जो उन्होंने पब्लिक गैदरिंग के लिए अरेंजमेंट किया था, उन्होंने कहा कि साहब की तबीयत ख़राब हो गई है क्योंकि उन्होंने सुबह से नाश्ते में कुछ खाया नहीं था, उनका ब्लड प्रेशर लो हो गया और उनकी शुगर भी लो हो गई वगैरह वगैरह बहाने करके तो वो घर चले गए। और घर जाके उन्होंने सोचा कि भाई ये आपने क्या किया, आप क्यों बेहोश हो गए, आपकी कांपें क्यों टांग गई? उन्होंने कहा कि मुझे लोगों से गुफ्तगू करने का कोई फ़न नहीं आता, मैं उनको देख के घबरा गया था और मैं जानबूझ के लम्हा नहीं पड़ गया था बल्कि वाकई ही बेहोश हो गया था, तो मैं तकरीर नहीं कर सकता। उन्होंने कहा नहीं भाई, तकरीर तो आपको करनी पड़ेगी, चलें आपको प्रैक्टिस करवा देते हैं, अगली मीटिंग कुछ हफ्तों के बाद रखते हैं, 2-4 हफ्ते, 3 हफ्ते, 2 हफ्ते, कुछ भी टाइम उन्होंने सेट कर लिया और उन्होंने कहा आपको प्रैक्टिस करवाते हैं। आप प्रैक्टिस करवाने के लिए उनको ले गए खेतों में जहाँ पर गोभी, उसने कहा कि तुमने मुझे फूल मारा, तो उसने कहा है फिर गोभी के फूल मारा होगा, तो जी उस गोभी के खेत में ले गए और वो साहब गोभी के फूलों को देखते थे और समझते थे कि बहुत तेज़ धूप है और लोगों ने सफ़ेद सरों पर रुमाल रखे हुए हैं, तो वो साहब उन गोभी के फूलों से खिताब करते रहे और प्रैक्टिस कर ली। कुछ दिन की प्रैक्टिस के बाद जब उनके साथियों ने समझा कि अब ये पूरी तरह से तैयार हो गए हैं, तो वो उन साहब को लेकर पहुंच गए पब्लिक मीटिंग में और वो सब भी बड़े कॉन्फिडेंट थे कि अब तो मुझे तकरीर करने का हुनर आ गया। अब जब वो वहाँ पर तकरीर के लिए स्टेज पर खड़े हुए तो नीचे लोग जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे और उन्होंने देखा कि वहाँ तो किसी ने भी सफ़ेद रुमाल अपने सर पर नहीं रखा था, बल्कि कोई ब्राउन कलर का और कोई थोड़ा डार्क कम्प्लेक्शन का इंसान सामने खड़ा था। कोई गंजे भी थे और कोई बालों वाले भी थे, कोई जवान थे, कोई उधेड़ उम्र, कुछ बूढ़े भी थे। तो वो देख के घबरा गए, तो उन्होंने बस इतना ही कहा उन तमाम लोगों से मुखातिब हुए कि मेरे अजीज़ साथियों, गोभी गोभी होती है, बंदे बंदे होते हैं और मैं आपसे मुखातिब नहीं हो सकता, आपका बहुत शुक्रिया, मुझे डर लगता है। तो बस इसी तरह की कहानी उन पहलवान साहब की है जो कि आजकल मैदान में 13 और 14 अगस्त की दरमियानी शब को एक जलसा करने का प्रोग्राम रखते हैं, जिसको हमारी TLP, सॉरी हमारी नहीं, वो किसी और की TLP है, लेकिन हम कहते हैं हमारे मुल्क के ये लोग हैं ना TLP वाले, तो उन्होंने उसको चैलेंज भी कर रखा। अब इमरान खान साहब ने जलसे में वो अच्छी तकरीर कर लेते हैं, वो बयान भी अपना जो है वो बना लेते हैं, लेकिन अब वो आजकल प्रैक्टिस कर रहे हैं कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उनके सामने कोई प्रेस के लोग मौजूद नहीं होते
بلکہ وہ صرف کیمرے کو دیکھ کے، کیونکہ کیمرہ بے جان ہوتا ہے اور اس سے کوئی سوال نکلتا نہیں ہے، یعنی کہیں پر کیمرہ کوئی سوال کر نہیں سکتا، بلکہ یہ لوگ ہوتے ہیں جو سوال کرتے ہیں۔ تو آج کل وہ پریکٹس کر رہے ہیں، اور پچھلے 3-4 ماہ سے مسلسل پریکٹس کر رہے ہیں کہ میڈیا کے لوگوں کے بغیر وہ پریس کانفرنس کریں، اور وہ ٹیلی ویژن پر اور یوٹیوب چینلز پر ان کے یوٹیوبر ساتھی پھیلا دیں، اور یوں وہ اپنا پیغام دے رہے ہیں۔ لیکن مجھے پکا یہ یقین ہے کہ جس دن ان کے سامنے صحافی بیٹھے ہوں گے اور آزاد منش لوگ بیٹھے ہوں گے اور وہ سوال کریں گے، تو وہ یہی کہیں گے، جی میرے ساتھیوں، مجھے آپ کے سوال دینے کا ہنر نہیں آتا ہے، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، میں آپ سے مخاطب نہیں ہو سکتا ہوں، میرے پارٹ پر بس ایسا ہی ہے، میں کیا کروں جی۔ وہ جیسے کہتے ہیں نا عمران خان صاحب کہ بس پھر میرے سے غلطی ہوگی، انہوں نے چیف الیکشن کمشنر میرے سے اپوائنٹ کروا لیا، پھر انہوں نے مجھے جو ہے وہ مانگے تانگے کے لوگ جو ہے دے دیے، تو وہی غلطی تھی، وہ میں نے لے لیے۔ پھر اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں میرے تو اتحادی مجھے چھوڑ گئے کیونکہ ایجنسیاں میرے کام نہیں کر رہی تھیں، اور پھر کہتی ہیں وہ تو میرے پاس اکاؤنٹنٹ میرا جو ہے وہ فائل لے کر آیا تھا تو میں نے تو سائن کر دیے۔ تو کیا پتہ عمران خان صاحب نے یہ بھی سائن کر دیا ہو کہ پاکستان کی افواج جو ہیں وہ پاکستان کو نہیں بلکہ افغانستان کو ڈیفینڈ کریں گے۔ کیا پتہ عمران خان صاحب کے پاس کوئی سمری کو من چلا پی ٹی آئی کا دفتروں میں مل ملا کے تو سمری لے آیا، تو عمران خان صاحب نے اگر سائن کر دیے ہوئے تو ہمیں تو یونائٹڈ نیشن میں کہیں چیلنج کا ہی سامنا نہ کرنا پڑ جائے کہ لوگ کہیں جی پاکستان کی افواج افغانستان کے دفاع کے لیے وزیر اعظم پاکستان، سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی اپروول تھی فلاں فلاں تاریخ کی 2021 میں یا 2020 میں، کیونکہ عمران خان صاحب کا تو کچھ پتہ نہیں نا کہ وہ اس طرح کی چیزیں کر گزرے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہو کہ جی پاکستان جو ہے وہ اگلے 2 سالوں کے بعد اپنے نیوکلیر اثاثوں سے دستبردار ہو جائے گا، کیا پتہ ایسے بھی انہوں نے فائل پر سائن کر دی، کیونکہ عمران خان صاحب خود تو فائل پڑھتے نہیں ہیں نا، جو فائل لے کر آتا ہے بس اس کے کاندھے پر بندوق رکھتے ہیں اور سائن کر دیتے ہیں۔ تو بس آپ سے یہی گزارش کرنی تھی کہ گوبھی گوبھی ہوتی ہے اور لوگ ہوتے ہیں۔ میں آپ سے زیادہ تقریر پر بات نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ مجھے آپ سے ڈر لگتا ہے۔ تو عمران خان صاحب بھی یہ کہیں گے پریس کانفرنس کرتے ہوئے، جب ان کے سامنے لوگ سوال و جواب کے لیے بیٹھے ہوں گے تو وہ کہیں گے نہیں سوری مجھے ڈر لگتا ہے، میری کامپیں ٹانگ گئی ہیں اور میں آپ کے سوالوں کے جواب نہیں دے سکتا ہوں۔ بس 13 اور 14 اگست کا جلسہ اس توانائی کو حاصل کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ وہاں کیونکہ لوگ ویسے ہی جلسے میں نکلے ہوں گے تو ہم جناب اپنے لچ تل لیں گے اور یوں ہم کہیں گے کہ دیکھیں ہمارے ساتھ کتنے لوگ ہیں۔ حالانکہ وہ لوگ تو ہمیں پتہ چل گیا جب شہباز گل کو گرفتار کیا گیا تو عدالت میں ان کے حق میں ایک تالی بجی جب کوئی تالی بجانے کی کوشش کر رہا تھا اور 2 نعرے لگے کہ تیرے جان نثار بے شمار، تو بس 2 ہی تھے اور تو کوئی تھے نہیں۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو وہ ذرا ویڈیو جس کسی نے بھی لگائی ہے کہ آج ان کو اسلام آباد میں عدالت میں پیش کیا گیا تو اس کو بھی سن لیجئے، اور پھر عمران خان صاحب کی بھی وہ کلیریفیکیشن دیکھ لیجئے کہ جس میں وہ اپنے چیف کی ڈیفنس میں یا اس کی صفائی میں خود بیان دینے کے لیے آ گئے ہیں، بقایا سب لوگ پیچھے نہیں ہٹ گئے، وہ دوڑ گئے ہیں وہاں سے۔ اور عمران خان صاحب جو ہے وہ فرح گوگی کی بھی ڈیفنس میں خود ہی آ گئے تھے، بقایا سب دوڑ گئے تھے۔ تو یہ کیسے سب سے بڑی پارٹی کہتے ہیں سب سے بڑی پارٹی، حالانکہ وہ سب سے بڑی پارٹی جو ہے وہ فارن فنڈنگ لے کر بنی، جیسا کہ عمران خان صاحب کے الیکشن کمیشن میں ان کے اکبر بابر کے بتائے ہوئے ثبوتوں کے مطابق اور پی ٹی آئی کے اپنے دیے ہوئے ثبوتوں کے مطابق ہمیں پتہ چلا۔ تو یہ ساری ہمیں سمجھ لگ رہی ہے کہ باہر سے فنڈنگ آتی ہے اور پھر اس فنڈنگ کے نتیجے میں سوشل میڈیا پر لوگوں کو پے کیا جاتا ہے اور پھر وہ کام کرتے ہیں، وہ ٹرینڈ چلاتے ہیں، اور اس ٹرینڈ کی بدولت عمران خان صاحب کہتے ہیں سب سے بڑی پارٹی۔ حالانکہ دائیں بائیں دیکھیں تو 2-4 لوگ ہیں جو کہ کوالیفائڈ نہیں ہیں ان دا فیلڈ آف پالیٹکس، اور بنیادی طور پر ان کی بھی جو لائف ہے وہ عمران خان کی اپنی ذاتی زندگی سے بہت ملتی جلتی ہے۔ تو یہ لوفر لفنٹر قسم کی پارٹی ہے، ذرا اس کے بارے میں آپ بھی سوچئے اور احتیاط برتیے، کیا پتہ کب کہاں کس شدت سے وہ آپ کے اوپر پاؤں رکھ دیں اور آپ چیخ اٹھیں، جیسے پاکستان 3.5 سال 4 سال کی حکومت دے کر چیخ اٹھا ہے کہ بس بھائی بس،
चीफ साहब, बस वही बस। मैं हूँ फालिद मलिक, आप देख रहे थे सरकार। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। जिन फ्रेंड्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस मिलती रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।